अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मोहम्मद वकास एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज मैं पहुँचा हूँ समनाबाद। यहाँ एक ऐसे शायर जो पूरी दुनिया में जिनका नाम जो है वो गूंजता है, जिनके लिखे हुए कलाम पे अंग्रेज़ भी झूमते रहें। बरी निज़ामी जो खालक हैं द मस्त कलंदर, जो कवाली है नुसरत फ़तेह अली ख़ां की, जिस पे अंग्रेज़ भी झूमते रहें, आज उनकी कब्र दिखाएंगे। किस हाल में मौजूद है और किस जगह मौजूद है, मेरे साथ ही रहिएगा। बरी निज़ामी लाजवाब लोक गीतों के खालक और गोशाए गुमनामी में फोत हो जाने वाला शायर। बरी निज़ामी के कलमी नाम इस्तेमाल करने वाले शायर का असली नाम शेख मोहम्मद सगीर अल मरूफ बरी निज़ामी है और इनके वालिद का नाम शेख गुलाम मोहम्मद था। बहिश्ती कब्रस्तान समनाबाद में पहुँचे हैं। ये रसाला रोड पे वाक़ है और कॉलेज रोड भी इसको कहते हैं। रसाला रोड भी है, कॉलेज रोड भी है। और इस जगह सुना था उनकी कब्र वाक़ है, वो देखते हैं किस जगह है, ढूंढते हैं। मुझे आइडिया तो नहीं है इतना कि किस जगह है। तो कहते थे कि आप ट्रैक पे चलते जाएं और ट्रैक के बिल्कुल साथ बरी निज़ामी की जो कब्र है आपको मिल जाएगी। और ये वो है शायर हैं जो शायद उनको हयात में तो इतनी शोहरत नहीं मिल सकी थी, लेकिन मरने के बाद जिनका नाम, जिनकी गज़लों कवालियों पे जिनकी अंग्रेज़ जो झूमते रहे, जिनकी कवालियों पे वो नाम, पाकिस्तान का नामवर शायर गोजरा में पैदा होने वाले बरी निज़ामी, जो बाद में फैसलाबाद आगे ये टोबा टैक्सिंग के पास है, उसके बाद वो फैसलाबाद में आ गए और इधर समनाबाद में रहायश पजीर थी उनकी। और 1998 के करीब जो इनकी डेथ हो गई थी और उनकी कब्र देख रहे थे। ये जी इनकी कब्र आ गई है, ये देखें, इनका नाम भी लिखा हुआ है। बड़े नामवर शायर थे और ये 1998 में जो इनकी वफ़ात हुई थी। ये ऊपर लिखा भी हुआ है, चेक कर लें। द मस्त कलंदर मस्त मस्त के खालक हैं। ये पंजाबी के जो शायर थे अलहाज शेख मोहम्मद सगीर अल मरूफ बरी निज़ामी इनका नाम था। और ये इधर मेन बहिश्ती कब्रस्तान उधर ये कब्र है इनकी। बरी निज़ामी के लिखे हुए गीतों और कवालियों ने नुसरत फ़तेह अली ख़ां के फ़न को नई बुलंदियों से आशना किया। वो खुद तो गरीब थे और गुर्बत में ही इस दुनिया फ़ानी से चले गए, लेकिन उनका नाम उनके गीतों के बाइस अमर हो गया। पंजाबी के मशहूर शायर बरी निज़ामी की कब्र पे पहुँचे। आरी भाई से जानते हैं इनके बारे में। आरी भाई, बरी निज़ामी के हवाले से बताइएगा। ये एक बड़ा नाम है लेकिन बहुत कम लोग इनको जानते हैं। वकास भाई, बात ये है कि हमारे मुल्क के अंदर जो ना वो टैलेंट की कदर नहीं है बेसिकली। ये तो बरी निज़ामी साहब एक नाम है। इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं कि हम मंटो की कब्र पे भी गए थे लाहौर में, लेकिन क्या हुआ, उनके मरने के बाद उनको लोगों ने पहचाना था। तो इसी तरह हमारे मुल्क के अंदर कई नामवर शख्सियात जो हैं पैदा हुई हैं। बड़ी ज़रख़ेज़ ज़मीन है हमारी, लेकिन उनको पहचान मिलने में बड़ी कंजूसी, पहचान देने में बड़ी कंजूसी करती है हमारी कौम। उनको हम पहचान नहीं दे पाते। बरी निज़ामी के जो लिखे हुए वो थे, कलाम थे, वो दुनिया भर के अंदर सुने गए और उनको सराहा गया। बल्कि उसके ऊपर पूरी दुनिया में जहाँ पे भी ख़ान साहब, नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब जो लेजेंड थे वो हमारे, उन्होंने जहाँ पे भी परफॉर्म की उनके कवालियाँ, और वो वहाँ पे उनको हमेशा से बहुत पसंद किया गया। बल्कि अंग्रेज़ गोरे उस पर झूमा करते थे, दम मस्त कलंदर पे जो इनकी तख्लीक थी। और दूसरी बात यह कि सिर्फ नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब ही नहीं, इसके अलावा अताउल्लाह ईसा खैलवी और कई बड़े मशहूर जो सिंगर थे, उन्होंने भी इनके बरी जो थे निज़ामी साहब, इनके कलाम को जो है पढ़ा और उसके अपने जो कवालियों में, गीतों में, गज़लों के अंदर के लोगों ने उसको इस्तेमाल किया। लेकिन बदकिस्मती बस ये थी कि जो बरी निज़ामी साहब थे, इनको वो पहचान नहीं मिली, वो दर्जा नहीं दिया गया। अगर हम अपने पड़ोसी मुल्क की मिसाल लें तो वहाँ पे तो ऐसे लोगों को सर पे उठा के रखा जाता है, लेकिन हमारे यहाँ पे ऐसे लोग कस्मा पुरसी की ज़िंदगी गुजारते हैं। और इन्होंने ज़िंदगी पर स्ट्रगल किया और मरते दम तक स्ट्रगल करते रहे। और इनके मरने के बाद इनकी जो फैमिली थी, मैंने सुना है, मुझे पता नहीं है सही, लेकिन मैंने सुना है कि इनकी फैमिली भी स्ट्रगल कर रही है और बड़ी कस्मा पुरसी की ज़िंदगी जो है वो भी गुजार रहे हैं फैसलाबाद के अंदर।
تو ہمیں اس بارے میں مجھے لگتا ہے کہ تھوڑا سا دھیان دینے کی ضرورت ہے. اپنے ٹیلنٹ کو ہمیں دنیا میں متعارف کرانے کی ضرورت ہے, اور یہ ہمارا ملک کا نام روشن کرنے میں ایسے ہی لوگوں کا بڑا کردار رہا ہے. جیسے ہم جانتے ہیں اپنے اور دوسرے لوگوں کو جنہوں نے نام کیا, عاطف اسلم ہے میوزک کی دنیا میں, جنہوں نے پاکستان بھر میں ریکگنائز کیا پاکستان کو. راحت فتح علی خان صاحب ہیں, نصرت فتح علی خان صاحب ہیں, مہدی حسن خان صاحب ہیں. تو اسی طرح شاعروں کو وہ شاید جگہ نہیں مل سکی جو سنگروں نے حاصل کی. کہاں سے انہوں نے یہ جو شاعری وہ سٹارٹ کی تھی؟ دیکھو یہ جو فنکار ہوتا ہے نا, یہ بائی برتھ ہوتا ہے, موسٹلی بائی برتھ ہوتا ہے. تو شاعری تو یہ اپنے, میں نے یہ ہی دیکھا ہے, یہ سنا ہے اور ریسرچ میں تھوڑا بہت دیکھا ہے کہ یہ اپنے بچپن سے ہی جو نا تھوڑی بہت شاعری کیا کرتے تھے. اور آگے چل کے جب انہوں نے جو ہے لکھنا پراپر شروع کیا تو پھر ان کو پذیرائی ملنا شروع ہوئی. خان صاحب نے ان کا جو ہے وہ کلام اپنے آواز کے جادو سے دنیا بھر میں سنایا اس چیز کو. بری نظامی کی زندگی تلخ جد و جہد سے عبارت ہے. انہوں نے گوجرا سے میٹرک کا امتحان پاس کیا. مالی حالات بہتر نہ ہونے کی وجہ سے تعلیم جاری نہ رکھ سکے اور میٹرک کے بعد چیچا وطنی کی ایک فیکٹری میں منشی بھرتی ہو گئے. کچھ عرصے بعد ان کا خاندان فیصل آباد میں منتقل ہو گیا. یہاں بھی تعلیم کی کمی آڑے آئی اور کوئی مناسب روزگار نہ مل سکا. گھر چلانے کے لیے انہیں ایک بس کمپنی میں کنڈکٹری کرنی پڑی. بری نظامی کا ذکر ہوا تو شہنشاہ قوالی, استادوں کے استاد, فیصل آباد اور بلکہ پاکستان کو پوری دنیا میں متعارف کروانے والے استاد نصرت فتح علی خان کی قبر پر بھی اسی لیے آیا ہوں کہ انہوں نے جو ان کا کلام پڑھا تھا, دم مست کلندر مست مست, جس پر انگریز جھومے تھے, تو سوچا ان کی قبر بھی ساتھ میں دکھاؤں. آج بھی ان کا کلام وہ والا بہت مقبول ہے. چلیں آگے چلتے ہیں. بری نظامی وہ گیت نگار تھے جو اپنے دلی احساسات کو شاہکار نغموں کا روپ دیتے تھے, لیکن ان کی بدقسمتی کہیں کہ ان جیسے لوگ تاریخ کے اندھیروں میں گم رہتے ہیں. بری نظامی بلا شبہ ایک ایسا شاہکار شاعر ہے جن کا اعلیٰ کلام گا کر نصرت فتح علی خان بین الاقوامی طور پر مشہور ہو گئے. بری نظامی کے چند لازوال گیت اور قوالیاں جس میں کملی والے محمد تو صدقے میں جاں, علی دا ملنگ میں تے علی دا, دم مست کلندر مست مست ہے. اچھا جی, استادوں کے استاد نصرت فتح علی خان کے مزار پر آئے ہیں جنہوں نے قوالی کو نئی جدت سے متعارف کروایا تھا اور پوری دنیا میں پاکستان کا جو لوہا وہ منوایا تھا. اور ان کی جو قوالی دم مست کلندر مست مست جو بری نظامی صاحب نے لکھی تھی, ان کے حوالے سے بھی جانیں گے. اور یہاں جو استاد نصرت فتح علی خان ان کے حوالے سے جانتے ہیں. پہلے یہاں پہ موجود ہے بھائی. اچھا پیارے بھائی, تھوڑا سا استاد نصرت فتح علی خان کے بارے میں بتا دیجیے گا. پہلے خان صاحب کی جو زندگی ہے یہ مکمل طور پہ اپنے والد صاحب سے لے کر اور جتنے مطلب ان کے وہ سنگی ساتھی ہیں بڑی محبت سے گزری ہے. اور پیشہ ورانہ طور پہ جو ان کا ایک سٹائل تھا وہ دنیا سے بالکل یونیک اور الگ تھا, اور آج تک ہے. ان کی کہہ لیں کہ جو ان کی ادائیگی نہ تو اس کی کوئی مماثلت کر سکا نہ کوئی مطابقت کر سکا, یہ نہ پاسبل ہی نہیں ہے, آپ کو بھی پتہ ہے. اور یہ کلام کو ایک جدت اور طاقت دینے والے یہ وہ ہستیاں ہیں جو اس میں اپنی ایسی روح ڈال دیتے تھے جس سے سننے والے کو ایک کیف اور سرور تو ہوتا ہی تھا اور سمجھنے میں بھی آسانی ہوتی تھی. ٹھیک ہے, ایسی ہستیاں اللہ پاک کی طرف سے انعام ہوتی ہیں کہ جن کے جانے کے بعد بھی یہ دیکھیں کہ پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں, عقیدت مند یہاں آ کے حاضری دیتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اور جن لوگوں میں مطلب فیصل آباد کے حوالے سے اگر میں بات کروں گا تو بری نظامی صاحب, ایس ایم صادق صاحب ہیں. بری نظامی صاحب اسپیسیفکلی ان کے جو جتنے بھی کلام ہیں, وہ گیت ہے, غزل ہے, یہ قوالیاں ہیں, ان کو طاقت اور ان کو پہچان دینے والے یہ نصرت فتح علی خان صاحب ہیں. جیسے مطلب وہ مست مست والی قوالی ہے, اور اس کے علاوہ وہ پینی پئی ہے تھوڑے دنوں تو, ایک دن بری حل ہو جانی مشکل جائیے تھوڑے دنوں تو.
تو یہ چیزیں مطلب یہ ہے کہ ادائیگی کا ایک جو سٹائل تھا نا ان کا، اس میں ایک پوری انوالومنٹ، اس کے ایکسپریشن لفظوں کے، ٹھیک ہے نا، اس اگلا بندہ سمجھ رہا ہے، اس کی لطافت کو محسوس کر رہا ہے لفظوں کو، ادائیگی کو، یہ چیز تھی۔ اللہ پاک ان کو غریق رحمت کرے، اور جتنے ان کے احباب عزیز و کار بہن بھائی یہاں سے دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ پاک ان کو بھی غریق رحمت کرے، ان کے لیے بھی دعائیں ہیں۔ بری نظامی کے لکھے ہوئے کلام کو نصرت فتح علی خان کے ساتھ ساتھ عطا اللہ عیسیٰ خان کھیلوی، میڈم نور جہاں اور غلام علی نے بھی گایا، تاہم ان کے کلام کو جو شہرت استاد نصرت فتح علی خان کی آواز سے حاصل ہوئی، اسی شہرت نے انہیں نصرت فتح علی خان کے قریب کر دیا۔ نصرت فتح علی خان کے انتقال کے بعد بری نظامی کافی علیل ہو گئے۔ علاج کے لیے حکومتی سرپرستی نہ ملی تو مہنگے علاج کے سبب گھر بھی بیچنا پڑا۔ ریڑھ کی ہڈی کی تکلیف نے انہیں بستر پر لگا دیا۔ مشہور زمانہ لوک گیتوں اور قوالیوں کا یہ خالق 14 مئی 1998 کو جوالا نگر فیصل آباد میں اس جہاں فانی سے رخصت ہو گیا اور ان کی تدفین سمن آباد والے قبرستان میں ہوئی۔